السلام علیکم۔ ڈینائٹس ایئر یعنی کہ کان کی ایک ایسی کنڈیشن ہوتی ہے جس میں آپ کے کان میں رنگین یا بزنگ ساؤنڈ کی مسلسل یا وقفے سے آوازیں آتی رہتی ہیں۔ مسلسل آنے پر یہ آوازیں آپ کو سٹریس میں ڈال سکتی ہیں۔ آئیے سنتے ہیں یہ کس قسم کی آوازیں ہیں۔ اچھا، اس قسم کی آوازوں کو آپ کو سونے اور کام کرنے میں بھی مشکل پیش آتی ہے۔ کونائٹس کی کنڈیشن بچوں اور بڑوں دونوں میں ہو سکتی ہے۔ ایسے بچے جن کے کان میں ایسی کوئی ساؤنڈ بچپن سے ہی پیدا ہوتی ہے، ان کے لیے اس ساؤنڈ کو ڈسکرائب کرنا مشکل ہوتا ہے، اور وہ اس ساؤنڈ کے ہوتے ہوئے بھی تقریباً نارملی فیل کرتے ہیں۔ چلیے دیکھتے ہیں ڈینائٹس کی کنڈیشن کیوں اور کیسے ڈیولپ ہوتی ہے۔ ہمارے کان میں موجود آڈیٹری نرو ساؤنڈ سگنلز کو برین کی طرف لے جاتے ہیں، اور پھر برین میں موجود کارٹیکس ان ساؤنڈ کو پروسیس کرتا ہے، جس سے ہمیں ڈیفرنٹ فریکوینسی کی ساؤنڈ سن پاتے ہیں۔ لیکن بعض اوقات کچھ وجوہات کی وجہ سے ہمارا ایئر ڈیمیج ہو جاتا ہے، جس سے ساؤنڈ سگنل ٹھیک طریقے سے برین تک نہیں پہنچ پاتے، جس کے نتیجے میں آلٹری کورٹیکس میں موجود نیورونز کچھ فریکوینسیز کو آئیڈینٹیفائی نہیں کر پاتی، ایب نارملٹی سگنل دینے لگتی ہے، جو پھر بز یا رنگ ساؤنڈ کی فارم میں برین کو سنائی دینے لگتی ہے۔ ڈینائٹس کاسٹ میں زیادہ تر کان میں ویکس کی وجہ سے بلاکیج ہونا اور زیادہ اونچا میوزک سننا وغیرہ، یا لاؤڈنس ایئر والے یا شور والے علاقے میں رہنا، کان یا ساؤنڈ انفیکشن کا ہونا، یا پھر کان میں پانی کا بھر جانا وغیرہ شامل ہے۔ اس کے علاوہ آڈیٹری نروز کی سی میڈیکیشنز کے سائیڈ ایفیکٹس کے طور پر بھی ڈیمیج ہو سکتی ہے۔ اگر یہ نروز ڈیمیج ہو جائیں تو پھر اس کیسز میں ڈینائٹس اکثر ایرک لاس کا باعث بن سکتا ہے۔ ڈائگنوسس اینڈ ٹریٹمنٹ، اس کی سی ٹی اسکین آڈیوگرام سی ٹی بھی ہوتا ہے، جبکہ اس کی کاز کی بیس پر اس کی ٹریٹمنٹ کی جاتی ہے، جیسا کہ اگر یہ بیماری ہو جائے ایئر ویکس جمع ہونے کی وجہ سے ہو تو کان کی صفائی کی جاتی ہے۔ اگر یہ میڈیکیشن کے سائیڈ ایفیکٹ سے ہو رہی ہو تو اس میڈیسن کو روکا جاتا ہے۔ اگر ٹریٹمنٹ پاسبل نہ ہو تو پیشنٹ کے سننے کی صلاحیت کم ہو چکی ہو تو ایسے کیسز میں کان میں ہیئرنگ ڈیوائس لگائی جاتی ہے۔ یہ ڈیوائس باہر کی نوائز کو کم کرتی ہے اور آپ کو سننے میں ہیلپ کرتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر بزنگ ساؤنڈ بہت تنگ کر رہے ہو تو پھر ویریبل ساؤنڈ جنریٹر کان میں لگایا جاتا ہے۔ یہ ڈیوائس بزنگ ساؤنڈ کو سافٹ ویئر ساؤنڈ میں کنورٹ کر کے آپ کو پرسکون رہنے میں ہیلپ کرتی ہے۔ اس کے علاوہ ڈینائٹس کے پیشنٹس کو ٹیبلٹ ساؤنڈ جنریشن کے ذریعے رات کو بلیجنٹ ساؤنڈ بھی سنائی جاتی ہیں، جیسا کہ ہلکی بارش کی آواز، ہوا میں گرتے ہوئے پتوں کی آواز، یا سمندر کی لہروں کی آواز وغیرہ۔ آوازیں دماغ کو اچھا فیل کرواتی ہیں، جس سے اچھی اور پرسکون نیند آتی ہے۔ اس کے علاوہ کوکلیا امپلانٹ اور سٹریس میڈیکیشن بھی کچھ کیسز میں پریسکرائب کی جاتی ہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔